السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت براڈلی پراپرٹیز کا یوٹیوب چینل پارکنگ سٹی لاہور میں پانچ ملا کا ایک خوبصورت برانڈ نیو گھر جو کہ اس وقت اویلیبل ہے فور سیل کے لیے۔ گھر کا آپ کو اوور ویو بھی کرواتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ کو اسٹریٹ اوور ویو دے دوں تو آپ کو یہاں پہ ٹویلو ایکسٹینشن بلاک جو کہ پارکنگ سٹی لاہور کا تھرڈ راؤنڈ اباؤٹ کے آپ کو رائٹ سائڈ میں ملتا ہے، جہاں پہ پارکنگ کا جو زو ہے اور اس کے ساتھ بڑی خوبصورت جامع مسجد بھی ہے، اس کے ساتھ ہی آگے ٹویلو ایکسٹینشن بلاک ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا اسٹریٹ اوور ویو، اور یہاں پہ میکسیمم اس گھر کے اندر اس گلی کے اندر جو ہے وہ گھر بنے ہوئے ہیں۔ یہاں سے رائٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ بھی آگے جتنے بھی گلی کے اندر جتنے بھی ہیں آپ کو یہاں پہ ویلاز ملتے ہیں، اور یہاں سے ایکسیس ملتی ہے آپ کو ٹیلی ایکسٹینشن کی۔ تو ابھی چلتے ہیں گھر کے اندر کی طرف، آپ کو گھر دکھاتے ہیں فرنٹ ایلیویشن اگر کیمرہ مین دکھائے تو بہت خوبصورت فائن ورکس کے ساتھ کمبینیشن دیا گیا یہاں پہ ٹائلس کا، اور جو کہ گھر کی خوبصورتی میں جو ہے وہ اضافہ کرتا ہے۔ ابھی اس کے ساتھ ساتھ گھر کے اندر لے کے چلتے ہیں آپ کو وزٹ کرواتے ہیں۔ تو سب سے پہلے کار ریمپ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے یہاں پہ، کہ بہت خوبصورت ملٹائی کلر کے اندر جو ہے انہوں نے ٹائلس کا استعمال کیا گیا ہے، جو کہ خوبصورت جو ہے وہ کار ریمپ کی جو ہے وہ۔ سو یہاں پہ اگر آپ اس کا گیٹ دیکھیں تو گیٹ بھی بلیک کلر کے اندر جو ہے انہوں نے ڈیزائن کیا گیا ہے، بیچ میں جو ہے وہ گولڈن جو کلر کا جو ہے وہ ٹچ کیا ہے انہوں نے۔ اس کے ساتھ جیسے ہی آپ گھر میں انٹر ہوتے ہیں تو آپ کو جو اس کا فردر جو گیراج ہے، گیراج کے اندر بھی سیم ٹائلس کا استعمال ملتا ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ خوبصورت جو ہے انہوں نے یہاں پہ وال ڈیزائن جس کو جو ہے وہ آیت کے ساتھ جو ہے وہ بنایا ہے۔ یہاں سے بالکل انٹرنس کے اوپر آپ کو جو ہے خوبصورت جو ہے یہ کافی ڈیزائن ملتا ہے، جس میں ٹائل ورکس کا اور ساتھ میں گلاس کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو یہاں سے لیفٹ ہوتے ہیں تو آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ پانچ فٹ کی جائیں گی ملتی ہے، یہاں پہ سیم ٹائلس کا اور گلاس کا استعمال ہے، اور ساتھ میں یہاں پہ آپ کی جو ہے وہ یہاں سے کر کے مین ایڈریس کی طرف چلتے ہیں جی۔ یہاں پہ آپ کو رائٹ سائڈ کے اوپر فرسٹ فلور پر جو ہے یہ اس کے اپروچ ہے، سامنے جو ہے یہ ٹی وی لاؤنج ہے اس کا، اس کے ساتھ ہی لیفٹ سائڈ کے اوپر جو ہے وہ اس کا ڈرائنگ روم ہے۔ تو ابھی ہم آپ کو اس کو مین ڈور آپ کو بند کر کے دکھاتے ہیں۔ تو مین ڈور کا اس کا جو ڈیزائن ہے بڑا خوبصورت ہے جی، لکڑی کے اندر اور وڈن کلر کے اندر ہم نے آپ کو اس کو ڈیزائن دیا ہے۔ تو آپ کو سامنے جو ہے اور یہاں پہ خوبصورت ٹائلس کا استعمال ہے، اور سیلنگ دکھائے جو روم سیلنگ کے اندر آ جائے آپ تو روم سیلنگ اگر دکھائیں تو خوبصورت جو ہے انہوں نے یہاں پہ جو ہے وہ فروز کا جو ہے وہ ٹچ دیا ہے یہاں پہ، اور اس کے ساتھ ہی میں رات کو میڈیا وال آپ کو دیکھنے کو یہاں پہ مل رہی ہے، اور اسی کے ساتھ بالکل آپ کو جو ہے وہ اس کا اوپن جو ہے وہ ڈرائنگ روم ملتا ہے جو کہ اس کے ساتھ کنیکٹیڈ ہے۔ سو یہاں پہ خوبصورت بڑے سائز کی ویڈیو انہوں نے یہاں پہ بنائی ہے، باہر کا اور ونڈو سے باہر کا ویو آپ چیک کر سکتے ہیں، خوبصورت اس کا ویو ہے، اور دیوار کا جو ہے وہ خوبصورت اس کا ڈیزائن دیا گیا۔ سو یہاں پہ گراؤنڈ فلور پہ آپ کو ایک بیڈ روم ملتا ہے، اور اسی کے ساتھ آپ کو ایک جو کچن ملتا ہے۔ سو اس کے ساتھ آپ کو فرسٹ بیڈ روم کی طرف لے چلتے ہیں، تو یہ اس کا فرسٹ بیڈ ہے جہاں پہ ابھی آپ آ رہے ہیں، اور بڑی سائز کے ٹائلس جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں، اور جو ہے وہ ڈارک کلر کے اندر ٹائلس کا استعمال ہے۔ اس کے ساتھ اوپر جو ہے سیلنگ ملتی ہے، بیک سائڈ کے اوپر جو ہے یہ وال ہے، یہاں پہ جو ہے وال پیپر کا استعمال ہے، اور بڑے سائز کے آپ سے یہاں پہ جو ہے وہ کبر دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ اس کا ایک اٹیچ واش روم ہے، اٹیچ واش روم بھی بڑے سائز کا اٹیچ واش روم ہے، یہاں پہ کموڈ کا استعمال ہے، ساتھ میں انہوں نے سنک بھی دیا ہوا ہے۔ یہ اس کے فرسٹ بیڈ روم جسے ماسٹر بیڈ روم کہتے ہیں اس کا وزٹ کر کے واپس کی کچن کی طرف لے کے چلتے ہیں۔ اس کے بعد اور جیسے کچن بیڈ روم ہوتا ہے تو سامنے آپ کو سنک ملتا ہے، یہاں جو ہے یہ اس کا استعمال کیا گیا ہے چولہے کا، اور یہاں جو ہے اس کا لکڑی کا جو ہے وہ سارا استعمال کیا گیا ہے۔ اچھا یہاں پہ بیک سائڈ کے اوپر پانچ فٹ کی جو گلی ہے اور وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے فرسٹ فلور کی طرف لے کے چلتے ہیں۔ یہاں سے جیسے آپ اوپر کی طرف آتے ہیں تو آپ کو جو ہے یہ اسٹیئرز ملتی ہیں، اور یہاں سے اوپر تو اسٹیئرز کے اوپر جو ہے انہوں نے ماربل کا استعمال ہے یہاں پہ، اور لیفٹ سائڈ کے اوپر جو ہے اس کی آپ کو جو ہے وہ یہ ملتی ہیں رائٹ سائڈ پہ آپ کو، اور اس کے ساتھ بھی اگر آپ کو جو ہے وہ فرسٹ فلور پہ آتے ہیں تو آپ کو سامنے وال کے اوپر جو ہے یہ آپ کو خوبصورت ایک ڈیزائن بڑے سائز کا ملتا ہے آپ کو، جس میں گلاس کا آرٹیفیشیل گلاس کا استعمال کیا گیا ہے، اور بیچ میں جو ہے وہ اس کا استعمال ہے۔ سو یہاں پہ اس کے ساتھ اوپن کچن آپ کو ملتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے جو ہے وینٹیلیشن کے لیے اوپر آپ کو جو ہے وہ سارا ملتا ہے،
इसके साथ ही मीडिया वॉल आपके यहाँ पर देखने को मिल रही है, ये इसका मीडिया वॉल है, ठीक है। एंड इसके साथ ही साथ आप जैसे ही आते हैं तो आपको अपने राइट साइड पर जो है खूबसूरत देखते हैं, वो फर्स्ट फ्लोर पर जो है वो फर्स्ट बेड मिलते हैं आपको। सो ये बैक साइड की बैक वॉल है, ठीक है, बेड की बैक वॉल है, ये इसकी विंडोज है, ठीक है, और खूबसूरत यहाँ से बाहर का व्यू। इसके साथ ही आपको यहाँ पे आपको ड्रेसिंग मिलते हैं और ये कवर्ड है आपसे वार्डरोब में। इसके साथ ही आपको जो है ये बड़े साइज का जो है आपको वॉशरूम मिलता है। एंड देन इसी के साथ आपको जो है वो यहाँ पे आपको ओपन टेरेस मिलता है और यहाँ से आप इसका जो है वो स्ट्रीट ओवर व्यू भी दे सकते हैं। हमारे से अगर आप दिखाएं तो सारा स्ट्रीट ओवर व्यू भी आपको यहाँ से मिलता है। तो व्यूज ये इस घर का फर्स्ट फ्लोर का जो है ये विजिट है। इसके साथ ही आपको हम इसके सेकंड बेड की तरफ भी लेके चलते हैं, वो भी आपको विजिट करवाते हैं। सेकंड बेड में जैसे ही आते हैं तो आपको जो है वो फर्स्ट फ्लोर के सेकंड बेड में मिलते हैं, आपको जो है वो बड़ा मास्टर बेडरूम आपको मिलता है। बेड की बैक वॉल आप देख सकते हैं, ठीक है, और ये पीछे वॉलपेपर का इस्तेमाल है। और ये बात करें तो ये जो सारी जो ये स्टाइल दिया गया है, डिजाइन दिया गया है, ये बिल्कुल जो है ब्रिक्स का ये डिजाइन है। इसके साथ ही छत की सीलिंग आप दिखाएं, इसी ग्राउंड पे आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइल्स का इस्तेमाल है। और यहाँ पे बड़ा मास्टर जो मास्टर आप वॉशरूम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो है वो सेपरेट इन्होंने आपका जो है वो दिया हुआ है वॉशरूम एक साइड पे, दूसरी साइड पे जो है वो आपका नहाने का जो है। सो यहाँ पे आप वॉशरूम देख सकते हैं। इसके साथ ही इसी के साथ राइट साइड पर जो है आपको बेडरूम मिल रहा है और इसी के साथ पीछे जो है इसकी वॉलपेपर का इस्तेमाल है, छत पे सीलिंग है, नीचे टाइल्स का इस्तेमाल है व्हाइट कलर की। इसके साथ ही आपको इसका अटैच वॉशरूम मिलता है।